बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। हज तमत्तु के बारे में थोड़ी सी तफसील वाज़ेह हो जाए और कि हज तमत्तु किस तरह करना है। हज तमत्तु के अंदर जब इंसान मीक़ात पर पहुँचता है, यानी जो लोग मीक़ात से बाहर रहते हैं और मीक़ात पर पहुँचता है, तो हज तमत्तु के अंदर इंसान सबसे पहले एहराम पहनेगा। एहराम पहनने के बाद 2 रकात नफ़िल पढ़ेगा, सुन्नत जिसको आप कहते हैं एहराम की। अगर मकरूह वक़्त होगा तो नहीं पढ़ेगा, यानी आप मीक़ात पर अगर पहुँचे हैं और उस वक़्त असर के बाद का वक़्त है या फ़जर के बाद का वक़्त है या वो नमाज़ जिसके बाद सुन्नतें नहीं हैं, वो मकरूह वक़्त कहलाता है। तो उसमें इस सुन्नत को नहीं पढ़ेगा, या तो फिर इंतज़ार करेगा और उसको पढ़ने के बाद अल्लाह से दुआ माँगेगा। और इससे पहले-पहले आप अपने जिस्म के ऊपर नहाने के बाद भी खुशबू लगा सकते हैं। इसके बाद आपने जब एहराम पहन लिया, आपने दुआ कर ली अल्लाह के हुज़ूर, तो आपने नियत करनी है। नियत दिल के इरादे का नाम है, लेकिन कोई शख़्स ज़बान से कह भी दे, तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन नियत करना ज़रूरी है। और तमत्तु की सूरत में नियत इस तरह होगी कि इंसान जो है वो नियत करेगा उम्रे की, और कम से कम एक दफ़ा ज़ोर से, यानी अच्छी आवाज़ से, कि इंसान कम से कम खुद सुन ले। और ख़वातीन भी थोड़ी-सी जो ख़वातीन का मसला मुख्तलिफ है, लेकिन उनको कम से कम एक दफ़ा लब्बैक कहना है। तो लब्बैक कहना है, तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीका लक। तो जैसे ये सब कुछ काम मीक़ात से पहले होने हैं या मीक़ात के आखिरी, मीक़ात वो लास्ट पॉइंट है, उसके बाद नहीं हो सकते, मीक़ात क्रॉस करके नहीं हो सकते। तो आप ऐसा कोई शख्स को, अक्सर मुझे सवाल आता है कि लोग जो है मीक़ात के अंदर चले गए और वो लब्बैक कहना भूल गए, तो फिर उनको ये कहा जाता है कि वापस रिटर्न हो, वरना आप पे उलमा कहेंगे कि आपको दम लग सकता है। जब आपने ये कर लिया, तो अब आप रवाना हो जाएंगे मक्का के लिए। और मक्का के लिए तम जैसे ही आप पहुंचेंगे, तो आपने तवाफ़ करना है। और तवाफ़ करने के बाद 2 रकात नमाज़ वाजिब पढ़नी है मकाम इब्राहीम। अगर रश है तो फिर आप कहीं भी पढ़ सकते हैं हरम में, कोशिश करें कि पीछे की तरफ चले जाएँ। उसके बाद आपने सही परफ़ॉर्म करनी है, जैसे उम्रा परफ़ॉर्म होता है। और उसके बाद आप बालों को या तो कसर कर लेंगे, शेव कर लेंगे, या फिर उसको कम से कम 1 एंड अ हाफ इंच हर तरफ से काट लेंगे। जिनके 1 एंड अ हाफ इंच से कम बाल हैं, उनको फिर कसर ज़रूरी हो जाएगा। यहाँ जैसे ये सब खत्म हो गया, तो अब आपकी हरम एहराम की कंडीशन सब खत्म हो गई। और एहराम की कंडीशंस खत्म होने का मतलब ये है कि अब आप आम कपड़ों में चल फिर सकते हैं, रह सकते हैं। आप आम कपड़ों में मक्का में घूम सकते हैं, आप ट्रैवल कर सकते हैं, आम जैसे मक्का का रहने वाला है। इसके बाद अब, क्योंकि हम जो लोग हम वो मैं उनको डिस्कस ज़रा ज़्यादा कर रहा हूँ, जो लोग आखिरी दिनों में बिल्कुल हजों के अय्याम में पहुँचते हैं, खुसूसन लोकल जो सऊदीया के लोग होते हैं। अब आपके पास यहाँ पर ऑप्शन ये है कि आपने एहराम उतार दिया, कंडीशन ओवर हो गई। अब फॉर एग्ज़ाम्पल आप 7 को पहुँचे हैं, 7 की 8 की सुबह पहुँचे हैं, 7 की रात को पहुँचे हैं, तो आपके पास इतना वक़्त नहीं है। तो अक्सर लोग ये कहते हैं कि भई क्या करें, एहराम उतारना पड़ेगा? नहीं, एहराम नहीं उतारना पड़ेगा, आप उसी एहराम में भी जा सकते हैं और उसी एहराम के अंदर नियत कर लें। अब हज की नियत होगी, और हज की नियत होगी, लब्बैक चलता रहेगा। और साथ-साथ आपके पास एक ऑप्शन है, वो ये है कि आप तवाफ़ कुदूम कर सकते हैं। आप चाहें तो तवाफ़ कुदूम करें, चाहे तो डायरेक्ट चले जाएँ। अगर आप तवाफ़ कुदूम कर लेते हैं, तो फिर आप हज की सई, जो कि हज की सई पहले दिन कंकरी मारने के बाद, कुर्बानी के बाद होती है, वो पहले कर सकते हैं इसके साथ। ये एक ऑप्शन अवेलेबल है। तो अगर किसी ने तवाफ़ कुदूम कर लिया, तो वो हज की सई पहले कर सकता है, लेकिन अगर नहीं किया तो हज की सई नहीं हो सकती। सई के लिए तवाफ़ का होना शर्त है। तो अब आपने एहराम पहना, हज की नियत की, और हज की नियत के बाद जिस शख्स ने चाहत है कि वो तवाफ़ कुदूम करना चाहता है, वो कर ले। और जिस शख्स की चाहत ये है कि नहीं, मैं तवाफ़ कुदूम ऑप्शनल है, मैं छोड़ सकता हूँ, या इतना मेरे पास वक़्त नहीं है, तो वो एहराम पहनकर मक्का ही के अंदर से जो है वो मिना जा सकता है, या फिर मिना जाके भी एहराम पहन सकता है। अब इसके बाद आप मिना में रुकेंगे। ज़ोहर तक से पहले-पहले आप मिना पहुँच जाएँ, ज़ोहर के बाद भी पहुँच जाएँ, ज़ोहर के वक़्त तक पहुँच जाएँ, क्योंकि आपने 5 नमाज़ें पढ़नी है मिना में। नंबर 1 आपने ज़ोहर पढ़नी है, असर पढ़नी है, मगरिब पढ़नी है, इशा पढ़नी है, और दूसरे दिन की, यानी अरफ़ा के दिन की फ़जर पढ़नी है।
یا آپ وہاں 5 نمازیں پڑھیں گے سنت ہے۔ اگر کوئی شخص کسی کی نماز رہ جاتی ہے، خصوصاً جو لیٹ آئے، ان کی ظہر نکل گئی اور عصر کے وقت میں پہنچے، تو ایسی صورت میں انہوں نے ظہر مکہ میں ہی پڑھ لی تھی، تو اس صورت میں وہ سنت سے محروم تو ہو جائے گی، سنت رہ جائے گی، لیکن اس پر دم نہیں ہوگا۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ آپریٹر آپ کو فجر میں ہی سے پہلے ہی لے جاتے ہیں، یعنی رات کے 1 بجے ان کو ٹائم ملتا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، تو وہ لے جاتے ہیں، تو ایسی صورت میں بھی یہ سنت عمل رہ جائے گا، لیکن آپ پہ کوئی غم نہیں ہوگا، تو آپ جا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کے آپریٹرز کی مجبوری ہے۔ اس کے بعد آپ 9 تاریخ کو عرفہ پہنچیں گے۔ عرفہ کے اندر آپ جو ہے عرفہ کا خطبہ ہے، خطبہ آپ کو سن لیں تو بہت اچھی بات ہے، نہیں سنیں تو کوئی دم نہیں ہے، کیونکہ مسجد نمرہ ہر کسی شخص کے جانے کی نہ جا سکتا ہے اور نہ پہنچ سکتا ہے، تو اگر آپ کو خطبہ مل جاتا ہے اور کسی آڈیو کے تھرو، کسی موبائل کے تھرو لائف، تو آپ سن سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے ظہر اور عصر پڑھنی ہے۔ میں سے اختلاف پہ نہیں جاؤں گا کہ اس وقت کہ ظہر وقت پہ پڑھنی چاہیے، عصر وقت پہ پڑھنی چاہیے، کیونکہ صرف اس وقت توقع کو بتانے کا مقصد ہے۔ آپ اپنے علماء کو فالو کیجیے۔ اس کے بعد آپ نے ظہر عصر وہیں رہنا ہے، وہیں پڑھنا ہے، اور آپ نے مغرب تک وہیں رہنا ہے۔ ظہر کے بعد سے لے کر مغرب تک بہترین وقت ہے دعا کا، تو اس کو دعا میں لگائیے بنسبت نہ کہ کوئی ڈسکشنس ہو۔ یہ دعا ہے، یہ دعا کا وقت ہے، اس کے علاوہ دعا ہی دعا ہے، اس میں عبادت بھی مقصود نہیں ہے۔ وقت ہو تو تلاوت کر لیجیے، لیکن دعا ہی زیادہ مانگنا۔ اس کے بعد آپ مغروب آفتاب کے بعد آپ چلے جائیں گے مزدلفہ کی طرف، نکل جائیں گے اور نماز نہیں پڑھیں گے مغرب کی۔ آج کے دن نماز کو چھوڑنا ہے، تاخیر کرنی ہے، اور آپ مزدلفہ جا کے اگر سنت عمل ہے کہ آپ نئے وضو کر لیں، اور اس کے بعد مغرب پڑھنی ہے۔ مغرب پڑھنے کے بعد جو ہے وہ عشاء پڑھنی ہے، اور عشاء پڑھنے کے بعد آپ نے رات گزارنی ہے پوری، جو کم از کم مرد حضرات ہیں ان کو پوری رات گزارنی ہے مزدلفہ کے اندر۔ اس کے بعد آپ مزدلفہ میں ہی صبح کی نماز پڑھیں گے۔ بعض خواتین کو اور بوڑھے حضرات کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 1 تہائی وقت کے بعد اجازت دی تھی کہ وہ چلے جائیں منی، لیکن آپ کو اللہ تعالیٰ نے اگر استطاعت دی ہے تو پوری سنت کیجیے اور مزدلفہ رک کے جائیے، مزدلفہ سے پہلے نہ جائیں، مزدلفہ رکیے، پوری رات گزاریے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ یہ ہر کسی کے لیے اتنی آسانی پیدا کر دی جائے، تو آپ پوری رات گزاریے مزدلفہ، صبح فجر پڑھیے، اور اس کے بعد آپ کے پاس اب جو کام ہے وہ ہے کنکریاں مارنے کا۔ یہ یاد رکھیے کہ کنکریاں طلوع آفتاب کے بعد سب سے افضل وقت ہے، یعنی طلوع آفتاب کے بعد سے لے کر شام تک آپ مار سکتے ہیں، لیکن پہلے اشراق جو ہے وہ اشراق سے فجر کی نماز کے بعد بعض لوگ پوری پوری رات میں مار دیتے ہیں، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ کوشش کیجئے کہ آپ طلوع آفتاب کے بعد ماریں، اور اس دفعہ جو کنکری لگے گی وہ سب سے بڑے شیطان کو جو آخری میں ہے، یعنی مکہ کی طرف اس وقت لگے گی۔ جیسے ہی آپ یہ کنکریاں 7 مار لیں گے تو آپ تلبیہ کہنا چھوڑ دیں، یعنی جیسے آپ نے پہلی کنکری سے پہلے اب آپ نے تلبیہ پڑھنا چھوڑ دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ اپنا سیکریفائس کرنا ہے، قربانی کرنی ہے، کیونکہ آپ نے تمتع کر رہے تھے، حج تمتع، اور اس کے اندر قربانی ضروری ہے اور ترتیب بھی ضروری ہے۔ جب قربانی کو آپ کو میسج آ جائے، یعنی آپ کو اطلاع مل جائے، تو آپ قربانی کرنے کے بعد آپ اپنے آپ کو، اپنے ہیڈ کو شیو کر لیجئے، اور اس دن داڑھیوں کو کاٹنے سے بچائیے۔ بہت بڑا گناہ ہے کہ آپ اس دن ہی اللہ نے آپ کو اتنا صفر کیا ہے گناہوں سے، اور آپ کا فرض ہوا ہے، اور آپ اسی دن جو ہے اللہ تعالیٰ کے اتنے مبارک دنوں میں انسان جو ہے وہ اتنی سنت کو کاٹ دے، تو یہ بہت بڑا جرم ہے۔ تو کوشش کریں کہ ایک حاجی کو چاہیے کہ اپنی زندگی کو تبدیل کرے اور اپنے چہرے پہ رسول اللہ کی سنت کو لے کے آئے۔ اس کے بعد جب آپ نے بال کاٹ لیے تو آپ نے شیو کر لیے، تو آپ نے اس کے بعد کپڑے تبدیل کر سکتے ہیں، کپڑے نہا لیں، غسل کر لیں، کپڑے تبدیل کر لیں، اور اس کے بعد آپ کے پاس طواف زیارہ ہے۔ طواف زیارہ ہے، اور طواف زیارہ آپ 10 کی کو جب آپ نے کپڑے تبدیل کر لیے اور یہ ہو گیا، یہ قربانی ہو گئی اور آپ نے کپڑے تبدیل کر لیے، یہ جو ترتیب ہے اس کو اگر یہ ہو گیا تو آپ پھر جا سکتے ہیں طواف زیارہ کرنے۔ طواف زیارہ جو ہے وہ 10 کو بھی ہو سکتا ہے، 11 کو بھی ہو سکتا ہے، اور 12 کو بھی ایک خاص وقت تک ہو سکتا ہے۔ تو طواف زیارہ، اب جس نے طواف زیارہ کر لیا تو اب پہلے جو صحیح آپ اس کے ساتھ صحیح کرنی پڑے گی، اور اگر جس نے پہلے طواف قدوم کے ساتھ صحیح کر لی تھی تو وہ صحیح نہیں کرے گا۔
جب آپ نے طواف زیارہ کر لیا تو اس کے بعد اب آپ نے 3 دن جو ہے مینا میں ہی رکنا ہے، مینا کے اندر رکیں گے، دوسرے دن پھر کنکریاں ماریں گے، اور اس دفعہ 21 کنکریاں لگیں گی، پہلے شیطان کو ساتھ، دوسرے شیطان کو ساتھ، تیسرے شیطان کو ساتھ۔ اسی طرح تیسرے دن بھی جو ہے وہ جو ہے وہ حج کے تیسرے دن بھی کنکریاں لگیں گی، ساتھ ساتھ ساتھ۔ تو اسی طرح آپ کو 3 دن تک کنکریاں مارنی ہے، اور اگر آپ جو ہے وہ تیسرا دن جو ہے آپ نے، یعنی جو چوتھے دن کی کنکری ہوتی ہے، وہ آپ نے جو ہے حج کے 2 دن تو آپ نے مار لی۔ حج پہلا دن حج کا تھا، آپ نے 7 کنکریاں ماری، دوسرا دن حج کا تھا 7 کنکریاں ماری، تیسرا دن 7 کنکریاں ماری، لیکن چوتھا دن بھی اگر مارنا چاہیں تو وہ آپشنل ہوتا ہے۔ اس کے بعد آپ طواف وداع کرتے ہیں، اور طواف وداع کے بعد جو ہے وہ اپنے طواف وداع کر کے اپنے اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں، اور آپ کا حج ختم ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں ایک غلطی وہ اس کو نوٹ فرما لیں کہ یہ جو غلطی ہے وہ یہ ہے کہ تھرڈ ڈے از آپشنل اف اسٹے ان مینا۔ تھرڈ ڈے حج کے پہلے دن 7 کنکری، دوسرے دن 7 کنکری، اور تیسرے دن 7 کنکری، اور چوتھا دن جو ہے وہ آپشنل ہے۔ چوتھے دن کو آپ جو ہے حج کے چوتھے دن کی کنکری جو ہے وہ آپ مار سکتے ہیں۔ تیسرے تھرڈ ڈے غلط لکھا ہے، وہ اس طرح سے لکھا ہے کہ دوسرے دن کو جو ہے وہ پہلا دن شاید کاؤنٹ کر لیا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔